تیرا کہوا خدا رہے
اور ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ خدیجہ اور گلنار صاحب کے اس سے ہم وہ عمل کریں کہ یہاں یہاں بھی کام ہے کل میدان محشر میں بھی کام کیا جائے گا سبحان اللہ ایک شعر شعر کا سر پر تیرے سہاگ کا لا رہے ہیں کا کردار